भाजपा के लिए कश्मीरियों से लड़ने वाले और रोजा रखने वाले जावेद कुरैशी क्यों हुए भाजपा का दामन छोड़ने पर मजबूर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट नासिर अली। आप देख रहे हैं हमारी चैनल कश्मीर न्यूज इनसाइडर। नाज़रीन किराम, अभी जो स्टेटमेंट है, जो इनपुट्स है, बताया जा रहा है जावेद कुरैशी भाजपा का दामन छोड़ने वाले हैं। लेकिन इसी हवाले से आपको यह भी बताते चले कि कपड़े फाड़ के एक दिन सड़क पे आए थे और साथ ही साथ नाज़रीन आपको बता दूं, लाल चौक के घंटा घर पर यानी कि हिंदुस्तान का परचम भी लहराया था। उसके बाद जान से मारने की धमकियां और साथ ही साथ जावेद कुरैशी को बहुत कुछ कश्मीर में सुनना पड़ा। लेकिन आज वही जावेद कुरैशी साहब भाजपा का हाथ थामने छोड़ने के लिए तैयार हो चुका है। एक वक्त जावेद कुरैशी साहब कपड़े फाड़ के सड़क पर आए थे और साथ ही साथ लाल चौक के घंटा घर पर हिंदुस्तान का परचम लहराया था। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, आपको यह भी बताने की कोशिश करेंगे, भाजपा सरकार ने अलग अलग ओहदों पर जम्मू कश्मीर में बहुत सारे लोगों को फाजिया किया था, जिसमें यह भी वजह हो सकता है कि जावेद कुरैशी साहब को अपना ओहदा न मिलने पर आज शायद भाजपा पार्टी को खैरबाद कर रहा है। हालांकि अभी तक ये कोई स्टेटमेंट नहीं आई है जावेद कुरैशी साहब की तरफ से कि वो पार्टी को अलविदा करेंगे या नहीं करेंगे। अभी उनकी कोई बयानबाजी नहीं आई है। नाज़रीन किराम, आपको ये भी बताते चले, जावेद कुरैशी साहब कश्मीरियों से लड़ने वाले और रोजा रखने वाले जावेद कुरैशी जो आज भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ने के लिए मजबूर, ऐसा क्यों हुआ? आखिरकार ये सवाल पैदा होता है। आखिरकार एक बड़ा सवाल पैदा होता है। सवाल ये पैदा होता है, क्या जो बाकी तंजीम या बाकी जो पार्टियां हैं उनसे कोई खौफ या डर या किसी और पार्टी को हाथ थामने के लिए जावेद कुरैशी भाजपा सरकार को खैरबाद कर रहा है? नाज़रीन किराम, अभी तक ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है जिसमें जावेद कुरैशी साहब की कोई बयानबाजी नहीं है, जिसमें जावेद कुरैशी साहब भाजपा को खैरबाद करना चाहता है या नहीं करना चाहता है। लेकिन अभी की जो बड़ी खबर है, आपको ये नाज़रीन बताने की कोशिश करेंगे। बड़ी खबर कश्मीर न्यूज इनसाइडर के प्लेटफॉर्म पे आपको देने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, एक बड़ी खबर जो है, एक होनहार लीडर, फायरमैन लीडर जो है, जो ब्रेव लीडर भाजपा सरकार का जावेद कुरैशी साहब, आज कहीं ना कहीं ये सुनने में आ रहा है सोशल मीडिया पे बहुत टाइम से, यानी कि आज के दिन से, सुबह की शुरुआत से एक न्यूज सर्कुलेट हो रही है जिसमें यह बोला जा रहा है कि जावेद कुरैशी साहब बीजेपी का दामन छोड़ने के लिए तैयार है। लेकिन यह सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है नाज़रीन, सबसे बड़ा सवाल जो है वो यहां पे खड़ा होता है, क्या जावेद कुरैशी साहब किसी और पार्टी का हाथ थामने के लिए तैयार है या किसी डर या थ्रेट के लिए? यह समझ में अभी तक नहीं आ रहा है। जावेद कुरैशी एक होनहार, एक ब्रेव लीडर भाजपा सरकार का। याद रहे, एक दिन जावेद कुरैशी सड़कों पर आके कपड़े फाड़ के कश्मीरियों से लड़ने वाले जावेद कुरैशी, रोजा रखने वाले जावेद कुरैशी आज खैरबाद करना चाहता है भाजपा सरकार को। लेकिन नाज़रीन, अभी तक यह कंफर्म नहीं हुआ है कि जावेद कुरैशी की तरफ से कोई बयानबाजी नहीं आई है सामने जिसमें जावेद कुरैशी साहब ये कह रहे हैं कि मैं पार्टी छोड़ूंगा या नहीं छोड़ूंगा। फिलहाल के तौर पर एक लंबे अरसे से सोशल मीडिया पे न्यूज सर्कुलेट हो रही है जिसमें यह कहा जा रहा है कि जावेद कुरैशी साहब पार्टी को खैरबाद देने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात जो है, जो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहे हैं, हालांकि यह भी रूमर्स है कि जावेद कुरैशी साहब कोई और पार्टी जो है ज्वाइन करने वाले हैं, लेकिन अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा है।
کشمیریوں سے لڑنے والے جاوید قریشی اور کشمیریوں سے لڑنے والے جاوید قریشی اور روزے رکھنے والے جاوید قریشی آج بھاجپا کا دامن چھوڑنے والا ہے. سب سے بڑا اہم سوال جو ہے وہ یہاں پہ پیدا ہوتا ہے، کیا جاوید قریشی صاحب کسی اور پارٹی کا ہاتھ تھامنے والا ہے، یا جاوید قریشی صاحب کو کوئی اپنا حق، جو کوئی عہدہ، حالانکہ بھاجپا سرکار نے، جو بھاجپا سرکار کے قداور نیتا ہے، قداور لیڈر ہے، انہوں نے جموں اینڈ کشمیر کے اندر بہت سارے لوگوں کو بڑے بڑے عہدوں پر فائز کیا تھا، یعنی کہ جس میں جاوید قریشی صاحب کا نام نہیں آیا تھا. حالانکہ یہ بھی ایک بہت بڑا وجہ ہو سکتا ہے. آخر کار کیوں ہے جاوید قریشی صاحب بھاجپا سرکار کو ناراض؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، یہ بہت بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. یا تو یہاں پہ آخر کار یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جاوید قریشی صاحب کسی اور پارٹی کو ہاتھ تھامنے کے لیے تیار ہیں. ناظرین کرام، یہاں پہ بہت سارے سوال جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے. جس طرح سے سوشل میڈیا پہ کافی لمبے عرصے سے آج دن کے شروعات سے ایک بڑی خبر جو ہے سرکولیٹ ہو جا رہی ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جاوید قریشی صاحب خیر بات کرنا چاہتے ہیں بھاجپا سرکار کو. یہ وہی ہونہار لیڈر ہے، یہ وہی قداور لیڈر تھا جو کشمیریوں سے لڑنے والے اور ساتھ ہی ساتھ لال چوک کے گھنٹہ گھر پر جھنڈا یعنی کہ پرچم لہرانے والے جاوید قریشی اور روزہ رکھنے والے جاوید قریشی آج بھاجپا سرکار کو الوداع کیوں کر رہا ہے؟ آخر کار یہ سوال ہے. لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین، ابھی تک جاوید قریشی کی طرف سے ایسی کوئی بیان بازی سامنے نہیں آئی جس میں جاوید قریشی صاحب یہ کہہ رہا ہے کہ میں پارٹی چھوڑوں گا یا نہیں چھوڑوں گا. ابھی تک صاف طور پہ یہ ریکنفرمڈ نیوز ہے. ابھی تک حالانکہ انتظار ہے جاوید قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ کا، جاوید قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ کا ابھی ان کی بیان بازی سامنے نہیں آئی. ناظرین محترم، آپ کو یہ بھی بتانے کی کوشش کریں گے کہ جاوید قریشی صاحب اپنے کارکردہ لے کے بھاجپا سرکار کو کہہ رہے ہیں الوداع، لیکن کیا جاوید قریشی صاحب اپنے کسی اور پارٹی کو ہاتھ تھامنے والے ہیں، یا جاوید قریشی صاحب بھاجپا سرکار سے ناراض ہے؟ یعنی کہ آپ کو یہ بتا دے، جو بھاجپا سرکار کے آنریبل بڑے بڑے قداور لیڈر ہیں، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو جموں اینڈ کشمیر میں فائز کیا تھا بڑے بڑے عہدوں پر، جس میں جاوید قریشی صاحب کا اپنا حق جو ہے، اپنا کوئی عہدہ وہ جاوید قریشی صاحب کو نہیں دیا تھا. یہ بھی ایک ناراضگی ہو سکتی ہے. یا تو یا کسی اور پارٹی میں ہاتھ تھامنے والے ہیں. وہی جاوید قریشی صاحب جو سڑکوں پر آتا تھا کپڑے پھاڑ کر، اور ساتھ ہی ساتھ بھاجپا کا ہاتھ تھامنے والا کشمیر میں سرگرم سرکار بھاجپا کی، اور ساتھ ہی ساتھ کشمیریوں سے لڑنے والے اور روزہ رکھنے والے جاوید قریشی صاحب آخر کیوں ہوئے مجبور ایسے سٹیٹمنٹ دینے پر؟ لیکن فی الحال کے طور پر انتظار ہے ابھی جاوید قریشی صاحب کی بیان بازی کا. کیا کہیں گے جاوید صاحب اپنی بیان بازی میں؟ فی الحال کے طور پر اسی وقت کا انتظار ہے. ابھی تک جاوید قریشی صاحب کی طرف سے کوئی خبر ایسے سامنے نہیں آئی ہے جس میں جاوید قریشی صاحب یہ کہہ رہا ہے کہ میں پارٹی چھوڑوں گا، الوداع کروں گا یا نہیں کروں گا. جاوید قریشی صاحب ایک ہونہار لیڈر، ایک بریو لیڈر، جو لال چوک کے گھنٹہ گھر پر ہندوستان کا پرچم لہرانے والے جاوید قریشی، کشمیریوں سے لڑنے والے جاوید قریشی، روزہ رکھنے والے جاوید قریشی، کپڑے پھاڑنے والے جاوید قریشی آخر کار کیوں پارٹی کا الوداع کر رہا ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے اپنے کارکردوں کو لے کے. یہاں پر ناظرین کرام سب سے بہت امپارٹنٹ سوال ہے کہ آخر کار جاوید قریشی صاحب کو اپنا حق نہ ملنے پر، یعنی کہ اپنا عہدہ نہ ملنے پر پارٹی کو خیر بات کر رہے ہیں، یا کسی اور پارٹی کو ہاتھ تھامنے کے لیے جاوید قریشی صاحب اس انتظار میں ہیں. فی الحال کے طور پر ابھی ہمارے پاس کوئی بیان بازی ایسی سامنے نہیں آئی ہے جس میں جاوید قریشی صاحب
صاف طور یہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ میں پارٹی چھوڑوں گا یا نہیں چھوڑوں گا. فی الحال کے طور پر اسی کا انتظار رہے گا. فی الحال کے طور پر ایک چھوٹی سی پیشکش کشمیر نیوز انسائڈر پہ. دیکھتے رہیے آپ ناصر علی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.